बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? सब ठीक ठाक है? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। माह रमज़ान का सेकंड अशरा आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। और आज चूँकि जुम्मतुल मुबारक है, बहुत प्यारा दिन है, तो माह रमज़ान के सेकंड अशरे का जुम्मा भी आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला माह रमज़ान के सदके और अल्लाह ताला जुम्मतुल मुबारक के सदके हमारे सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ फरमा दिए, हमें सिरातुल मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमा दे और हम सबको कोरोना वायरस कोविड-19 से बचा के रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। और जो लोग इससे अफेक्ट हो चुके हैं, जो लोग क्रिटिकल कंडीशन में, मेरी अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह पाक उनको सेहत याब कर दीजिए और वो जिसे कहते हैं तंदुरुस्ती से अपने आप को रिकवर करके जल्द से जल्द वो अपने घर वालों के पास जा सकें और उनके साथ मिलजुल के रह सकें, वक्त ज़्यादा से ज़्यादा स्पेंड कर सकें। ठीक है, आज जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ, लास्ट टाइम मैंने वीडियो बनाई थी जी आपसे सीक्रेट वजीफा मैंने आपसे इतना शेयर किया था जी कि ऐसा कौन सा सीक्रेट वजीफा है जिसको मैं इम्प्लीमेंट करते आ रहा हूँ पिछले 29 सालों से, और अल्लाह का शुक्र है कि आज मेरी एसईओ स्ट्रैटेजीज भी काम कर जाती हैं, मेरी डिजिटल मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज काम कर जाती हैं, मुझे अच्छी जॉब मिल जाती हैं, अच्छी सैलरीज मिल जाती हैं, और साथ में मैं ये जो इनिशिएटिव लिया हुआ है अच्छा करना कि लर्न विद उमर फहीम जो एक फ्री इनिशिएटिव है, मैं इसमें भी कामयाब हो रहा हूँ। ठीक है, आज मैं आपसे एक और वजीफा आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, एक ऐसा सीक्रेट बताने जा रहा हूँ। वो मैंने आपसे पहला सीक्रेट बताया था, मैं आपसे सेकंड एक और उसके बल्कि उसके बराबर कोई कंपैरिजन नहीं है इन दोनों सीक्रेट्स में। ये भी एक ऐसा वजीफा है जो मैं आपसे आपको शेयर करने जा रहा हूँ कि अगर आप ये भी करते हैं तो यकीन जानिए हर मसला मसाइल हल हो जाता है आपका। किसी परेशानी में मुब्तला है, किसी आजमाइश में मुब्तला है, आपको बाहर किसी के पास जाने की जरूरत नहीं है। ये जो बाबे बैठे होते हैं, टीवी पे एड्स आते हैं जी, अपने आप को आमिल कहते हैं कि आइए हमारे पास, हम आपका मसला हल कर देंगे, आप परेशान हैं हम आपकी परेशानी हल कर देंगे। ठीक है, ये ऐसा वजीफा है, आप यकीन कीजिए इसको अगर आप अदा कर लेते हैं माह रमज़ान में नहीं, आप बल्कि अपनी पूरी ज़िंदगी में अगर ये मामूल बनाते हैं इसको अदा करने का, तो आप यकीन जाने आपको कोई परेशानी कभी भी नहीं आएगी। मैं काफ़ी बड़ी बात बोल रहा हूँ कि आपको ज़िंदगी में कभी भी कोई परेशानी नहीं आएगी। लेट्स से स्टूडेंट की बात करते हैं, उसको जॉब नहीं मिल रही, ठीक है, या अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं मिल रहा, या उसके अच्छे मार्क्स नहीं आ रहे, उसका अच्छे रिजल्ट नहीं आ रहा, या कोई बिजनेस करते हैं वो सक्सेस नहीं हो रहा, बिजनेस एक्सपैंड नहीं हो रहा, या लेट्स से आप जिसे कहते हैं करने आप कुछ चाहते हैं लेकिन हो कुछ जाता है, आप अच्छा करने जाते हैं लेकिन वो गलत हो जाते हैं, या कुछ ऐसा इनिशिएटिव लेते हैं कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फायदा पहुंचाऊंगा लेकिन आप नहीं ले पाते हैं, या समहाउ किसी न किसी वजह से आपकी बैड लक हो जाती है। तो ये वजीफा अगर आप अडॉप्ट कर लेते हैं और अगर आज से करना शुरू कर देते हैं तो 7 दिन बाद मुझे बताइएगा, इस वीडियो पर रिप्लाई कीजिएगा कि उमर भाई वाकई जो वजीफा आपने बताया उससे हमारी जिंदगी ही बदल गई। क्योंकि लिटरली यकीन जानिए मेरी बदल गई है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरी वाकई बदल गई है। ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं पहले भी ट्रैक पे था, अब मैं ज्यादा ट्रैक पे आ गया। ठीक है, अब अल्लाह तबारक व तआला ने जिसे कहते हैं ना हदायत दे दी है। हम इंसान बहुत गुमराह इंसान है जी, हम लोग सिरातुल मुस्तकीम पर चलते बहुत कम है। ठीक है, लेकिन अल्लाह ताला से दुआ करते हैं हमें सिरातुल मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। ठीक है, बहुत कम लोग हैं जो चलते हैं और मेजॉरिटी जो है वो गफलत में और बुराई में डूबे हुए हैं। तो हमने उन लोगों को वहां से निकालना, क्योंकि वो हमारे मुसलमान बहन भाई हैं, हमने उनको वहां से निकाल के सीधे रास्ते पर चलना सिखाना है। तो यही मेरे चैनल का मकसद है कि आपको सीधे रास्ते पर चलाना है, आप लोगों को डायरेक्शन देनी है, आप लोगों को पैथ बताना, चलना आपने खुद है। तो वो जो आप वजीफे की मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि ऐसा कौन सा वजीफा है जो अगर आप अदा कर लेते हैं तो आपको उसका वजह से आपके सारे मसले हल हो जाते हैं। और दूसरी उसकी मजे की बात है जो कि माह रमज़ान का महीना है, और इस माह रमज़ान के महीने में अगर वो वजीफा अदा करते हैं तो उस वजीफे का जो सवाब है वो आपको फर्ज नमाज के बराबर कर दिया जाता है। ठीक है, जो चीज आपसे बताने जा रहा हूँ उसका सवाब जो है फर्ज नमाज के इक्विवेलेंट कर दिया जाता है। तो अब आप मुझसे पूछेंगे, आपको क्यूरियोसिटी हो रही होगी कि उमर भाई जल्दी से बता दीजिए, हम परेशान हैं, हमें जॉब नहीं मिल रही, हमारा एडमिशन नहीं हो रहा, हमारा बिजनेस एक्सपैंड नहीं कर रहा, या लेट्स से हम कोई स्ट्रैटेजीज लगाते हैं हमारी स्ट्रैटेजीज नहीं चल रही, हम क्या करें? देखिए जी, हमेशा से एक असूल रहा है, हमें चूंकि हम इस दुनिया में, हमें हमारा पैदा करने वाला कौन है? हमारा क्रिएटर अल्लाह सुब्हाना ताला है ना। अल्लाह ताला ने हमें इस दुनिया में भेजा और हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से है। ये दुनिया तख्लीक हुई, ये आसमान, ये ज़मीन, ये पूरी कायनात क्यों बनी? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से ये दुनिया बनी। अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें इस दुनिया में भेजना था तो तब ये पूरी की पूरी कायनात क्रिएट हुई। ठीक है, अब जब हम अगर ये अपने बनाने वाले की तरफ अगर हम अटेंशन नहीं देते, अगर हम उससे मुंह मोड़ लेते हैं या उसकी तरफ उतना जिसे कहते हैं ना
ہم خود پین لے کے اتنا ٹائم اس کی طرف اسپینڈ نہیں کرتے. اب ٹائم اسپینڈ کرنے کا مطلب کیا؟ اگر ہم عبادت نہیں کرتے, ہم شکر ادا نہیں کرتے, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ہم سے ناراض ہو جاتے ہیں. اور پھر یہ جیسے آج کل کرونا وائرس کووڈ-19 چلا ہوا ہے, ٹھیک ہے, یہ کیا ہے بیسکلی؟ اگر آپ غور کریں, کرونا وائرس کووڈ-19 عذاب الہی ہے نا. بہت سے لوگ کہتے ہیں بھائی اب یہ بات نہ کہا کریں, عذاب الہی نہیں ہے. بھائی قرآن پاک میں مینشن ہے ایک چیز, جب بے حیائی, برائی, صحیح اور غلط کا ڈفرنس کرنے والے لوگ جسے کہتے ہیں نا ختم ہو جائیں, یعنی کہ جنہیں آج کل لوگ تو موجود ہیں, مسلمان تو موجود ہے, لیکن مسلمان صحیح اور غلط میں ڈفرینشیٹ نہیں کرتا. حدیث پاک ہے کہ جب آپ, میں نے بچپن سے سنی ہے, میں بچپن سے اس میں امپلیمنٹ کرتا ہوں, چاہے دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے, چاہے میرا نقصان ہو جائے, میں اس حدیث کے اوپر اسٹینڈ کر جاتا ہوں کہ میں نے اس حدیث کو فالو کرنا ہی کرنا ہے. حدیث پاک کیا ہے جی کہ اگر تم کسی جگہ برائی دیکھو, اگر آپ کسی جگہ برائی ہوتے دیکھو, تو سب سے پہلے اسے ہاتھ سے روکنے کی کوشش کرو. اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ تھپڑ مار دو, ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہے ہاتھ سے, اگر قلم کی طاقت ہے, لکھ سکتے ہو, سمجھا بجھا سکتے ہو, تو یہ اسے ہاتھ سے روکنے کی کوشش کرو, سب سے افضل ہے. نہیں تو اس کو زبان سے روکنے کی کوشش کرو, گالی گلوچ نہیں دو, پیار محبت سے سمجھاؤ, اپنی زبان کا پازیٹیو استعمال کرو. اگر تم یہ بھی نہیں کر سکتے تو اس کو دل میں برا بھلا جاننا, اور یہ ایمان کی کمزور ترین نشانی ہے. اب ہم لوگوں کا کرائٹیریا کیا بن گیا؟ ہمیں پتہ ہے جگہ سوسائٹی میں برائی ہو رہی ہے, بے پردگی ہو رہی ہے, محرم نامحرم کے کانسیپٹ خراب ہو رہا ہے, بے حیائی پھیل رہی ہے, وومن امپاورمنٹ کے نام پہ جو بے حیائی ہو رہی ہے, جو باہر کے ملک کے لوگ ہیں, ہماری یوتھ میں وہ جو نیگیٹیوٹی ہوگی, بے حیائی ہوگی, ولگیرٹی, انہوں نے اتنی انجیکٹ کر دی کہ ہماری یوتھ آلریڈی اس چیز میں بری طرح اسٹک ہو چکی ہے. ایون یوتھ چھوڑیے, ہم بڑے جو پیرنٹس کی میں بات کر لوں, ماؤں کی میں بات کر لوں, بھابھیوں کی بات کر لوں, بہنوں کی بات کر لوں, یہ سب لوگ آلریڈی اس میں اتنا انگیج ہو چکے ہیں کہ نکل ہی نہیں سکتے. تو ہم نے ان کو یہاں سے نکالنا ہے اور صراط المستقیم پر لے کے آنا ہے. اب جو میں آپ سے وظیفہ بتانے جا رہا ہوں, جس کی وجہ سے آپ کی زندگی بہتر سے بہتر ہو سکتی ہے. اگر آپ برائی میں بھی ڈوبے ہوئے ہیں, تو آپ یہ وظیفہ اگر کرتے ہیں تو برائی سے نکل کے آپ اچھائی کی طرف آ جاتے ہیں, آپ نیکی کی راہ کی طرف چل پڑتے ہیں, نیکی کی راہ پہ گامزن ہو جاتے ہیں. صراط المستقیم پر چلنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہمت اور کوشش اور طاقت عطا فرما دیتے ہیں. تو 2 رکعت آپ نے تہجد نماز, 2 رکعت نفل نماز, نماز تہجد آپ نے ادا کر لی ہے. بھائی تہجد کہہ لیجیے, تو تہجد کہہ لیجیے, 2 رکعت نفل نماز تہجد جب آپ ادا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے حضور کھڑے ہو کے شکرانہ ادا کرتے ہیں, اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں, ہر چیز کا اللہ تبارک و تعالیٰ سے ذکر کرتے ہیں, تو آپ یقین کیجیے آپ کی زندگیوں میں سے جتنی پریشانیاں ہیں, مشکلات ہیں, چٹکی بجا کے ختم ہو جاتی ہیں. اگر ایمان پکا ہے, اگر نیت پکی ہے, اگر یقین ہے تو. اگر یقین نہیں ہے تو یقین کیجیے آپ تہجد نماز بھی پڑھیں گے, مسئلے مسائل حل نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے, اب دیکھیں لوگ کہتے ہیں کہ ماہ رمضان آ گیا, رمضان میں عبادتیں بڑھ جاتی ہیں. بالکل ٹھیک ہے جی, ماہ رمضان میں عبادتیں بڑھ جاتی ہیں, لیکن واٹ اباؤٹ دا ریمیننگ 11 months, جو باقی 11 مہینے وہاں پہ کیوں نہیں آپ لوگ عبادتیں کرتے ہیں؟ دیکھیں میں خود بہت گنہگار ہوں, میں نہیں کہتا جی میں 5 وقت کا کوئی حاجی نمازی ہوں, ٹھیک ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق دی ہے کہ میں پوری کوشش کرتا ہوں کہ میرے مالک مولا جو چیزیں مجھ سے غلطیاں کوتاہیاں ہو گئی ہیں, میں ان کو بہتر سے بہتر کروں. میں اپنی آنے والا دن, آنے والی زندگی, آنے والا فیوچر اپنے موجودہ پریزنٹ اور گزرے ہوئے کل یعنی کہ پاسٹ سے بہتر کروں. اللہ نے اگر مجھے ہدایت دے دی ہے, اللہ نے اگر مجھے جسے کہتے ہیں صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما دی ہے, تو میں اس ہدایت کے صدقے, اس ہدایت کی وجہ سے میں سیدھے راستے پہ چلوں, اور اس سیدھے راستے پہ چلتے چلتے جتنے لوگوں کو میں پونگلی پکڑ کے سیدھے راستے پہ لے آؤں گا, اللہ تبارک و تعالیٰ میرے لیے آسانیاں پیدا کرے گا. کیونکہ میں دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کروں گا, اللہ میرے لیے آسانیاں پیدا کرے گا. جب میں کسی انسان کے لیے آسانی پیدا کرتا ہوں, کسی انسان کا مسئلہ مسائل حل کرتا ہوں, تو اللہ میرے لیے آسانی پیدا کرتا ہے اور میری مسئلے مسائل حل کرتے ہیں. تو یہی سوچیے, اگر آپ کسی کی مدد کرتے ہیں, کسی کے آسانی پیدا کرتے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی گیو بیک دیتا ہے, آپ کی بھی مدد ہو جاتی ہے, آپ کے بھی مسئلے مسائل حل ہو جاتے ہیں. تو 2 رکعت نفل نماز, نماز تہجد اگر آپ ادا کر لیتے ہیں, آپ کے سارے مسئلے مسائل حل ہو جاتے ہیں. ابھی میں نہیں ذکر کر رہا کہ کتنی نماز تہجد آپ کتنی رکعات آپ ادا کر سکتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت شدہ ہے کہ وہ 11 رکعات تہجد نماز ادا کرتے تھے. وہ 2 رکعت نفل نماز, پھر 2 رکعت نفل نماز, پھر 2 رکعت نفل نماز, پھر 2 رکعت نفل نماز, یہ 8 رکعت ہو گئے. اور ساتھ ہی میں جو عشاء کی آپ کی 3 رکعت وتر نماز ہے, وہ یہ نماز تہجد کے ساتھ پڑھتے تھے. تو آپ صرف 11 رکعت نماز تہجد ادا کرتے تھے. لیکن ابھی چونکہ میں نے اسٹارٹ کرانا ہے, انیشیٹ کرانا ہے, تو ابھی میں آپ سے صرف کیا کہہ رہا ہوں, 2 رکعت نفل نماز تہجد ادا کیجیے. آہستہ آہستہ جب آپ یہ کرتے جائیں گے نا, آہستہ آہستہ پہلی سیڑھی پہ چڑھیں گے, پھر دوسری پہ چڑھیں گے, پھر تیسری پہ, پھر چوتھی پہ, پھر 5ویں پہ, کرتے کرتے پھر آپ
8 रकत नफल नमाज भी अदा कर लेंगे और 3 रकत वितर भी अदा कर लेंगे। आप यकीन कीजिए पूरी की पूरी तहज्जुद नमाज अदा कर लेंगे। लेकिन इसमें एक शर्त है जी, जो एक अल्लाह तबारक व तआला ने बात फरमा दी है, अगर रात को अगर आपने नमाज इशा पढ़ ली है, ठीक है, और आप खाना शाना रात का खा चुके हैं, तो प्लीज़ रात के पहर में कुछ टाइम सो जाइए, 2 से 3 घंटे सो जाएं। उसके बाद फजर से पहले उठ जाइए और नमाज तहज्जुद अदा कर लीजिए। आजकल चूँकि माह रमज़ान है, हम लोग सहरी में तो उठते हैं, नमाज फजर भी हम लोग अदा कर रहे हैं, तो नमाज फजर से पहले अगर हम आधा घंटा पहले का नाम लगा लेते हैं और हम आधा घंटे में अगर ये नमाज अदा कर लेते हैं, 2 रकात तहज्जुद नमाज अदा करनी है, ये बिल्कुल फजर की नमाज की तरह। फजर की नमाज में 2 रकात सुन्नत नमाज होती है और 2 रकात फर्ज नमाज होती है, सेम वही प्रोसीजर है, सिर्फ इसमें आपने नियत कर लेनी है नमाज तहज्जुद की। फजर में आप नियत करते हैं 2 रकात सुन्नत नमाज नमाज फजर, उसके बाद आप नियत करते हैं 2 रकात फर्ज नमाज नमाज फजर। इसमें आपने क्या करना है, 2 रकात नफल नमाज नमाज तहज्जुद की नियत कर लेनी है। बाकी सेम वही प्रोसीजर है, आपने ये अदा करना है, आपके सारे मसले मसाइल हल हो जाएंगे। बट स्टिल मैं क्या करूंगा, मैं प्रैक्टिकल आपको करके भी दिखा दूंगा कि 2 रकात नफल नमाज नमाज तहज्जुद किस तरह अदा करते हैं, ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। क्योंकि मैंने नफल नमाज की पहले भी वीडियो आप लोगों को बताई है, वो था शुक्राने के नफल आप अदा कर सकते हैं। ये स्पेसिफिक आपके तहज्जुद की नमाज है। हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस नमाज को अदा किया करते थे, और अल्लाह ताला ने इस नमाज को जो है ना, ये हमारे लिए जिसे कहते हैं ना, इसको कंपलसरी नहीं बनाया, यानी ये अभी आपके लिए एज एन ऑप्शनल है। लेकिन चूंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको अदा करते थे, तो हम लोगों को इस चीज़ को अपनी एज ए कंपलसरी ले लेना चाहिए। मुझे अच्छी तरह याद है जी कि मेरे मामू हैं जी, हम उन्हें भट्ट साहब कहते हैं, और आप ये वो SP हैं, और आप यकीन कीजिए, हालांकि हम कहते हैं पुलिस वाले बहुत सख्त होते हैं, ठीक है, वो बहुत ही डाउन टू अर्थ हैं। मेरे ख्याल से जी पिछले 25 सालों में शायद मैंने आज तक कोई ऐसा दिन नहीं देखा होगा, या कोई ऐसी बात नहीं सुनी होगी जिस वक्त मेरे भट्ट मामू ने, मेरे भट्ट साहब मामू जो है, या मेरे छेदी मामू, हमने पैसे छेदी मामू कहते हैं, उन्होंने नमाज तहज्जुद और 5 वक्त की रकत नमाज बाजमात मिस ना की हो। ठीक है, 5 वक्त की जो नमाजें हैं वो बाजमात अदा करते हैं, और वो तहज्जुद नमाज भी अदा करते हैं। 25 साल तो मुझे हो गए भाई देखते हुए, ऑब्वियसली उन्होंने पहले से स्टार्ट किया हुआ है। तो ये डिटर्मिनेशन, ये कंसिस्टेंसी, ये मोटिवेशन, और आप यकीन कीजिए अल्लाह ताला ने उनको इतना अता किया, इतना नवाजा है कि वो क्या कहते हैं, हम अल्लाह तबारक व तआला की किस किस नेमत का शुक्र अदा करेंगे। अल्लाह ने हमें इतना नवाजा है, और यही मेरे साथ भी है जी। मैं भी इस चीज़ को फॉलो करने की कोशिश करता हूँ। जब मैं उनसे बात करता हूँ, मुझे बातें बताते हैं, मैं समझता हूँ, और मैं अल्लाह ने अब अल्लाह ने हदायत दे दी है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेरे मालिक का, जितना शुक्र अदा करूँ कम है। अब मैं भी उस रास्ते पे चलने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ, और वीडियो बनाने का मकसद ये है कि शायद आप में से कोई एक देख के वीडियो इम्प्लीमेंट करके इस चीज़ को, इस रास्ते पे चल जाए, तो मुझे खुशी होगी। आज मैं आपके लिए आसानी पैदा करूंगा, तो कल अल्लाह ताला मेरे लिए आसानियाँ पैदा फरमाएंगे। तो 2 रकत नफल नमाज नमाज तहज्जुद किस तरह अदा करते हैं, मैं आपको उसका प्रॉपर प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूँ, ताकि आप लोगों को कोई कन्फ्यूजन ना रहे। सिमिलर वैसे ही है कि जैसे फजर की नमाज अदा करते हैं, हमने इसमें क्या करना है, हमने नियत कर लेनी तहज्जुद नमाज की। 2 रकात है, 2 रकात नमाज तहज्जुद, ठीक है, 2 रकात नफल नमाज नमाज तहज्जुद। अल्लाह पाक के वास्ते मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ गलती को दाई माफ फरमा दीजिएगा। अल्लाहु अकबर, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन। आमीन। कुल औज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक वमिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब वमिन शर्रिन नफ़साति फ़िल अक़द वमिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। अल्लाहु अकबर। सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम। समिल्लाहु लिमन हमिदा। अल्लाहुम्मा रब्बना व लकल हम्द। अल्लाहु अकबर। सुब्हान रब्बियल अला, सुब्हान रब्बियल अला, सुब्हान रब्बियल अला। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सुब्हान रब्बियल अला, सुब्हान रब्बियल अला, सुब्हान रब्बियल अला। अल्लाहु अकबर। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन। आमीन।
قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللہ اکبر. سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم. سمع اللہ لمن حمدہ. اللہم ربنا ولک الحمد. اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. اللہ اکبر. اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. اللہ اکبر. التحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ والسلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ من ذریتی ربنا وتقبل دعا. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. لے جی کتنی مجھے دیر لگی؟ میرے خیال سے ہارڈلی 5 منٹ لگے ہوں گے. یہ 2 رکعت نفل نماز تہجد ہے جو آپ فجر کی نماز سے پہلے اور عشاء کی نماز کے بعد درمیان میں کچھ پل سو کے آپ یہ نماز ادا کرتے ہیں. یہ اگر آپ معمول بنا لیتے ہیں، اگر آپ ادا کرنا شروع کر دیتے ہیں تو مجھ سے لکھوا لیجئے. آپ کی زندگی کی جتنی پریشانیاں جتنی مشکلات ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ خود وہ حل فرما دیں گے اور آپ کو خوشیوں والی خبریں ہی ملیں گی. آپ کو گڈ نیوز ہی ملیں گی. بیڈ نیوز آپ کی ساری گڈ نیوز میں کنورٹ ہو جائے گی. سو اف یو وانٹ ٹو کنورٹ یور بیڈ نیوز انٹو گڈ نیوز، اگر آپ اپنی بری خبروں کو اچھی خبروں میں کنورٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں تو نماز تہجد ادا کرنا شروع کر دیجیے. آپ یقین کیجئے آپ یہ 7 دن کیجئے عمل، بلکہ 7 دن چھوڑیے 3 دن ہی کر لیجیے عمل. 3 دن بعد آپ خود کہیں گے کہ عمر بھائی واقعی سکون ملتا ہے بھائی. راتوں کو سکون کی نیند آتی ہے، کوئی ڈپریشن نہیں ہوتا، کوئی اسٹریس نہیں ہوتا، کوئی یہاں پہ دماغ میں نا کوئی خلل نہیں آتا. سکون رہتا ہے، پیس آف مائنڈ رہتا ہے. ٹھیک ہے، آپ کو وہ کیا کہتے ہیں اتنا اندر سے اچھا فیل ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اتنا سکون رہتا ہے آپ کو یہاں پہ. کمفرٹ رہتا ہے. آپ کمفرٹ زون میں رہتے ہیں. میں یہ کہوں گا آپ کمفرٹ زون میں رہتے ہیں. آپ نماز تہجد ادا کر لیتے ہیں، آپ کی زندگی سیدھے ٹریک پہ چلتی رہتی ہے. آپ ڈائریکشن لیس نہیں ہوتے. ٹھیک ہے، تو یہ سیکرٹ وظیفہ ہے جو میں ادا کرتا ہوں. میرے والدین نے، میرے نانا نانی دادا دادی، میرے ماموں چھیدی ماموں، آپ کا بہت بہت شکریہ. ہم نے خود دیکھیں، میں نے پریکٹیکلی اپنے چھیدی ماموں کو دیکھا یہ چیز کرتے ہوئے پچھلے 25 سال سے. ٹھیک ہے، تو آج دیکھیں ہمیشہ کیا کہتے ہیں جی اچھائی آپ کرتے رہو. ٹھیک ہے، ایک پل آتا ہے کہ لوگ وہ دیکھ کے آپ کی اچھائی کو اڈاپٹ کرتے ہیں، پھر وہ آگے لوگوں سے پھیلاتے ہیں. میں نے اپنے ماموں کی اچھائی دیکھی 25 سال سے، میں دیکھتا رہا ہوں. ٹھیک ہے، اور میں نے آج الحمدللہ میں نے کچھ اڈاپٹ کیا، کچھ اللہ نے مجھے ہدایت دی، میں اس رستے پہ آیا اور آج اسی اچھائی کو میں اپنے ماموں کی جو اچھائی میں نے دیکھی اور جو ہمارے اللہ کے نبی نے بتائی ہے، میں اس اچھائی کو آج آپ لوگوں سے شیئر کروں. پریکٹیکل آپ کو کر کے دکھانے کا مقصد یہی ہے تاکہ آپ لوگ اس عمل کو خود سے امپلیمنٹ کیجیے. پلیز میری ویڈیو کو لائک نہ کیجیے، پلیز میری ویڈیو کو شیئر نہ کیجیے، مجھے چینل کو سبسکرائب مت کیجیے، بیل آئیکن کو ہٹ مت کیجیے. میں نہیں کہتا 350 سے اوپر ویڈیوز بنا چکا ہوں، میں نہیں کہتا، میں کیوں کہوں. میں آپ سے کہتا ہوں کہ جو ویڈیو دیکھی ہے، جو ویڈیو دیکھ رہے ہو، جو میں بتا رہا ہوں اس کو پلیز سمجھو. اس کو یہاں سے بھی سمجھو، اس کو یہاں سے بھی سمجھو، اور پھر اس کو مصلی بچھا کے اس کو ادا کرو. اس کو ادا کرو، تمہیں سکون ملے گا، تمہیں راحت ملے گی. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہی عمل جو ہے صرف کسی ایک مسلمان مومن سے شیئر کرو بس، اور کچھ نہ کرو یار. اگر تمہیں اس کا اگر اس کو تمہارا یہ عمل اچھا لگے گا تو وہ اسے عادت بنا لے گا. وہ عادت بنا لے گا، وہ جب نماز ادا کرے گا تمہیں کریڈٹ ملے گا. تمہیں بینک بیلنس ہوتا ہے نا، بینک بیلنس میں پیسہ ایڈ ہوتا جائے گا. جیسے ہی وہ نیکی کے لیے، جیسے ہی وہ نیت کر کے نماز تہجد کے لیے اپنا مصلی بچھائے گا اور اس پہ آ کے رات کو نماز تہجد ادا کرے گا، یقین جانو فرشتے تمہاری نیکیاں ایڈ کریں گے. تمہاری نیکیوں میں نیکیاں ایڈ ہوں گی. ادا وہ کر رہا ہوگا لیکن نیکیاں تمہاری ایڈ ہو رہی ہوں گی. اس پر میں نے ادا کر کے دکھایا، میں نیت کر رہا ہوں، میں سب کچھ کر رہا ہوں، اینڈ نیکیاں جو ہے وہ میرے ماموں شیدی کے اکاؤنٹ میں ایڈ ہو رہی ہیں. اور روزہ قیامت یہ نیکیاں بہت زیادہ فائدہ دینے والی ہیں. یہ پیسے، یہ پراپرٹیز، یہ شان و شوکت، یہ اچھے کپڑے، یہ آپ کا ہیئر کٹ وغیرہ، آپ کا سٹائل وغیرہ میٹر نہیں کرنے والا. جو نیکیاں ہیں نا، نیکیاں
انہوں نے ہی بتانا ہے، انہی نیکیوں پہ ڈیسائڈ ہونا ہے کہ ہم نے جنت الفردوس میں جانا ہے یا ہم نے جہنم میں جانا ہے. اور یقین کیجیے جہنم بہت بری چیز ہے، بہت، اس سے زیادہ برا ٹھکانہ کچھ ہے ہی نہیں. دنیا تو کچھ بھی نہیں ہے. جب جہنم میں جائیں گے نا تو استغفر اللہ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچا کے رکھے جی. اللہ تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس میں ہی جانے کی توفیق عطا فرمائے. لیکن یہ راستہ ہے، اس راستے کو اڈاپٹ کر لیجئے تو پھر آپ صراط المستقیم پر چلیں گے اور آپ کی آنے والی نسلیں بھی چلیں گی. ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا، اچھی چیزیں آپ سے شیئر کروں، اچھا میسج شیئر کروں، جو سیکھا ہے، جو اچھی چیز ہے میں آپ کو بتاؤں تاکہ آپ آگے لوگوں کو ویڈیو مت شیئر کریے، اپنا کانسیپٹ شیئر کیجیے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اور اگر مجھ سے زیر زبر میں میرے پروننسیشن میں، عربک پروننسیشن میں زیر زبر میں کوئی غلطی کوتاہی مجھ سے ہو گئی ہو، سم ٹائم ہوتا جی میں کہ زیر زبر کی غلطی ہو جاتی ہے، کہیں زبر ہوتی ہے تو زیر کی ساؤنڈ نکل جاتی ہے، کہیں پیش ہے تو زبر کی ساؤنڈ نکل جاتی ہے، کہیں پاز زیادہ لے لیا جاتا ہے، کہیں پاز کم لیا جاتا ہے، تو میں اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں. میری کیونکہ شاید عربک میں بھی اتنی کمانڈ نہیں ہوگی. انگلش اردو از اے ڈفرنٹ لینگویج، when it comes to Arabic that's a different language. ٹھیک ہے، تو اس میں ایکسنٹ ڈفرنٹ ہوتا ہے. بٹ اسٹل میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں اور اس کو میں مزید بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کروں گا. ٹھیک ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے جی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو عمل ادا کیا ہے، یہ جو 2 رکعت نفل نماز نماز تہجد آپ کو پریکٹیکل کر کے دکھایا ہے، اس کا ثواب جو ہے آپ سے کی پوری امت، میرا نانا نانی دادا دادی، اس کے بعد جو میری فیملی کے، میری اہلیہ کی فیملی کے، اور جو میری سارا خاندان ہے ان کی طرف سے جو لوگ فوت ہو چکے ہیں، سارے فوت شدگان، پوری دنیا کے مسلمان، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پورے امتی، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے اب تک جتنے بھی مسلمان اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں، ان سب کی ارواح کو میں اصالہ ثواب کرتا ہوں، ان کی سب کی روح کو میں اصالہ ثواب کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان کے درجات میں بلندی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. اور ان کے جو ہے نا، اور جو ہم جو ہم مسلمان ہیں اس وقت، جو ہم دنیا میں ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کے صدقے ہم سیدھے راستے پہ چلیں. اور کووڈ-19 کے جو پیشنٹس ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو صحت و تندرستی عطا فرمائے. جو کریٹیکل کنڈیشن میں، اللہ تعالیٰ ان کو جلد از جلد ریکور کریں. اور جو اس سے سیف ہیں وہ اللہ تعالیٰ ان کو سیف ہی رکھے. اور یہ جو وبا ہم پہ آ چکی ہے، چونکہ ہمارے ہی گناہوں کی سزا ہے، ہم نے سوسائٹی میں بے پردگی، بے حیائی، محرم نامحرم، صحیح غلط کا ڈفرینس ہم بھول گئے ہیں، تو ہمارے اوپر ایسے ہی سزائیں، ایسے ہی وبائیں آئیں گی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں معاف فرما دیں، ہمیں صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ پینڈیمک کرونا وائرس جو کووڈ-19 جیسی جو بیماری ہے، وبا ہے، پلیز ہم کے اوپر سے یہ عذاب اٹھا لیا جائے. ہم اللہ کے حضور یہ دعا کرتے ہیں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد. تھینک یو.